اوت پشم شال کت پہ کیا بنان قنی شال تو اتھ مطلب مرحل گھان گوٹ زنان کتان گوٹ بٹوئن انان اس انان انان لداخ پہ پتہ کیا دان کتان زنانس کتان تو سہ گو ونکس سہ لگ بھگ لگ بھگ سہ پروسس گو ختم ونکس مشین سن بنا مشین مشین نار نوان تو سہ پشمین آسان مگر سہ مشین سن کتن تو یہ مے ہینڈ سپن ہینڈ کامڈ سوری تو اتھان کم اتھ ڈایر ڈایر تک مزہ انوالو ڈایر اس ڈائی دان تمہ پہ کران تمہ پہ یہ نیران تو تمہ پہ برم گور آسان اس یہ ساز بران تو تمہ پہ کھالان وانس پہ لگان تم تجو سی وان اتھ مطلب امہ پہ ڈایر تسان ات ڈایر تو امہ سن ڈایر بچان انوالو اس مزہ سہ ڈائی وائی کران تو پہ یہ مطلب یہ بنان شال اتھ لگان ٹائم مطلب یہ ڈزائن ڈزائنس پہ ڈپینڈ آسان ڈزائن کت بنو قنی شالس بنانا ڈزائن گوڑ گرافس پہ گرافس پہ بنانا پہ کرانا گراف وچو تھی یہ کتنے یہ بنوت پانے کمپیوٹرائز گراف گراف بنو اتھ پہ تعلیم لکھان کھانا ویور سہ مطلب ایکسپٹ سکان گرافس پہ تو ون تو سہ ہے پانے تعلیم کی اتان نقاش تو اس ات تعلیم لکھان مطلب بہ ہوں پانے بنان یہ بنو گرافس پہ تو یہ ڈزائن وزائن کی ونکس لاک ڈاؤن کہ وجہ سے اس کرانا کوشش پانے پانے کام کر ڈائچ کم تو یہ گراف واف تو بنانے کوشش کر پانے